जी अब देखते हैं हम, द होल इज ग्रेटर देन इट्स पार्ट्स। इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझ लीजिएगा। ये बहुत दफा ना लोग आपको फंसा लेते हैं ना इसके एग्जाम्पल में, या आपको पूछना चाहते हैं कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है, तो उसमें बाज दफा बंदा कंफ्यूज हो जाता है। तो मैंने कोशिश की है यहाँ समझाने की, तो देख लेते हैं इसको भी। The whole is greater than its parts is a concept that suggests that a system or entity is more significant, valuable, effective when it is considered as a complete entity rather than just the sum of its individual parts। वो कहता है कि इसका मतलब ये है कि जब हम डिफरेंट पार्ट्स को मिला के देख रहे होते हैं तो आपको वो ज्यादा सिग्निफिकेंट, ज्यादा वैल्यूएबल, ज्यादा इफेक्टिव मिलती है। एक चीज तो ये है। दूसरा एस्पेक्ट जो मैंने ऊपर आपको बताया ये वाला, चलो इसको मैं कॉपी कर लेता हूं, इसमें ये ना कि आप बाद में कंफ्यूज हो जाएं। ये थोड़ा से दो पर्सपेक्टिव इसके बन रहे हैं, तो इसको भी समझ लेना है। अब यहां पर मैंने लिखा है ऊपर ग्रेटर, यहां पर डिफरेंट। तो ये जिस पर्सपेक्टिव में भी आपसे पूछा जाए या आपको बताना पड़े ना, तो इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। उसको बोलो कि डिफरेंट की बात करेंगे तो भी ये सही है, ग्रेटर की बात करेंगे तो भी सही है। ग्रेटर की बात कैसे, वो मैं आपको नीचे जाके समझाता हूं। अब देखें, जब हम पार्ट्स की बात करते हैं तो पार्ट्स, डिफरेंट पार्ट्स में अगर हम एक दरख्त को देखते हैं तो वो आपको एक और तरह से नजर आएगा, लेकिन अगर हम उन सबको पार्ट्स को मिला लें तो वो एक दरख्त बन जाता है, यानी कि पार्ट से डिफरेंट हो गया ना। ठीक है, अब ग्रेटर कैसे होता है वो भी मैं बताता हूँ, रुके जरा नीचे जाके। अच्छा, इन अदर वर्ड्स व्हेन द पार्ट्स आर कंबाइंड टू फॉर्म अ होल, जब वो होल बनाते हैं, दे क्रिएट समथिंग दैट इज मोर पावरफुल। वो फिर वो चीज बनाते हैं जो उससे पावरफुल होती है, पार्ट्स से पावरफुल होती है। अब यहां पर ग्रेटर की बात समझ आ जाएगी। और वैल्यूएबल, वो पार्ट से ज्यादा वैल्यूएबल बन जाती है। देन इफ ईच पार्ट वाज कंसीडर्ड सेपरेटली, मतलब कि अगर हम पार्ट्स को अलग-अलग देखें या सेपरेटली कंसीडर करें, उससे ज्यादा, उससे बेहतर, उससे अलग आपको वो होल की फॉर्म में मिल रही होती हैं चीजें। ठीक है, तो ये ग्रेटर वाला भी और जो है डिफरेंट वाला भी, दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। The principle that the whole is greater than its part is a concept from Gestalt psychology that emphasizes the importance of context and organization in the perceptual and cognition। अब ये context और importance of context and organization, ये चीज याद रखनी कि context को आपने भूलना नहीं है। अच्छा, अब एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। एग्जाम्पल से थोड़ा सा और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। अ कार इज मेड अप ऑफ मेनी पार्ट्स सच एज व्हील, इंजन, ब्रेक्स एंड स्टीयरिंग वगैरह। ईच ऑफ दीज पार्ट्स इज नेसेसरी फॉर द कार टू फंक्शन। अब ये तमाम पार्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, बट व्हेन दे आर कंबाइंड दे क्रिएट अ मशीन दैट कार ट्रांसपोर्ट पीपल एंड गुड्स ओवर लॉन्ग डिस्टेंसेज। अब ये सारे पार्ट्स अलग अलग तो हैं, ठीक है, टायर की अपनी वैल्यू है, टायर का अपना एक मीनिंग है, अपना एक काम है, इंजन का अपना काम है, स्टीयरिंग व्हील का अपना काम है, सीट का अपना काम है, बॉडी का अपना काम है। लेकिन कहते हैं कि अलग अलग आप इससे काम लेंगे ना तो वो उतना इफेक्टिव नहीं होगा। ठीक है, वो इतना अच्छा नहीं होगा, या अलग अलग वो किसी और तरह से काम दे रहा होगा, या तो काम नहीं दे रहा होगा या किसी और तरह से काम दे रहा होगा। लेकिन इन सबको अगर आप जोड़ दें तो आपके पास एक कार डेवलप हो जाती है। उस कार से आप उन पार्ट्स की, अकेले अकेले पार्ट्स की बजाय बहुत अच्छा या बहुत ज्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। आपके पास कार, आप ट्रेवल कर सकते हो, लोगों को एक जगह दूसरी जगह ले जा सकते हो, चीजों को एक जगह दूसरी जगह ले जा सकते हो, लंबे डिस्टेंस तक ले जा सकते हो। यानी कि एक एग्जांपल के तौर पर समथिंग दैट नन ऑफ द इंडिविजुअल पार्ट्स कैन डू ऑन देयर ओन, और वो इंडिविजुअल पार्ट्स वो काम नहीं कर रहे होते या वो नहीं कर सकते जो आप उन सब जो पार्ट्स को जोड़ के कर सकते हो। यहां से एक और चीज क्लियर करनी है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि जो पार्ट्स को जोड़ के हम कर रहे होते हैं, जो काम हमें ये आउटकम मिल रही होती है, क्या पार्ट्स वो आउटकम दे सकते हैं? तो आप कहेंगे नहीं दे सकते। ठीक है, ये चीज मतलब इसको जहन में रखना है। बाज दफा बंदा जहन में नहीं रख पाता तो वो क्वेश्चन को गलत कर लेता है कि पार्ट्स वो वाली आउटकम नहीं दे सकते जो वो एक होल के तौर पर दे रहे होते हैं। ठीक है, ये कार की एग्जांपल। अब एक टीम की एग्जांपल देख लेते हैं। अब ये जो टीम मेड अप ऑफ इंडिविजुअल मेंबर्स ईच विद देयर ओन स्किल्स एंड एबिलिटीज, हर एक की अपनी अपनी स्किल्स हैं, एबिलिटीज हैं टीम मेंबर्स की। ठीक है, हाउएवर व्हेन दीज इंडिविजुअल वर्क टुगेदर, लेकिन जब ये टीम मिल जाती है ना, अ कॉमन गोल, एक कॉमन गोल की तरफ, एक यानी कि उनका मकसद वर्ल्ड कप जीतना, दे कैन अचीव मच मोर देन दे कुड ऑन देयर ओन। अब वो अकेला बंदा, अगर फर्ज करे एक बंदा है, वो बैट्समैन है, ठीक है, बहुत अच्छा बैट्समैन, अकेला कुछ भी नहीं कर सकता। अगर उसके साथ अच्छा बॉलर नहीं होगा, उसके साथ अच्छा फील्डर नहीं होगा,
اس کے ساتھ اچھا کیپر نہیں ہوگا تو وہ اکیلا کچھ نہیں کر سکتا. اور جب یہ سب لوگ ملیں گے تو وہ ایک بڑا آؤٹ کم آپ کو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اکیلا بندہ شاید آپ کو بڑا آؤٹ کم یا وہ آؤٹ کم نہ دے سکے جو ایک ٹیم دے رہی ہے, بلکہ ظاہر سی بات وہ نہیں دے گا اکیلا بندہ آپ کو. ٹھیک ہے, تو جب ٹیم مل کے کام کرتی ہے تو اس وقت ہی آپ کو ورلڈ کپ ملتا ہے. اگر ایک ہی بندہ کام کر رہا ہے ٹیم کے اندر, یا ایک ہی اپنی جان ماری جا رہا ہے, بالنگ اچھی کر رہا ہے یا فیلڈنگ اچھی کر رہا ہے یا بیٹنگ اچھی کر رہا ہے, باقی کوئی نہیں کچھ کر رہا, تو وہ آپ کو آؤٹ کم اور ڈفرنٹ ملے گا, یعنی کہ وہ آپ لوز کر جاؤ گے. لیکن جب ایک ٹیم ساری مل جاتی ہے, ان کا وہ کہتے ہیں مینٹل کنیکشن ہو جاتا ہے, گراؤنڈ کنیکشن ہو جاتا ہے, فزیکل کنیکشن ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر وہ اور طرح سے پرفارم کر رہے ہوتے ہیں. The collective effort of the team can lead to greater innovation, productivity and success. جب ایک ٹیم میں کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو آپ میں انوویشن بھی آ رہی ہوتی ہے, موٹیویشن بھی مل رہی ہوتی ہے, سکسیس بھی مل رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں ہم تھوڑا سا سائیکالوجی کی فارم میں. یہ تو آپ کو جنرل اگزامپل دے دی, اب سائیکالوجی سے اگزامپل لیتے ہیں کہ اگر ہم نے سائیکالوجی کے حساب سے اس کو سمجھنا ہو تو اس کا کیا مطلب ہے. دا گریٹ والا, the whole is greater than its parts. In perception, the Gestalt psychologists argue that the whole is greater than the sum of its parts. For example, when we see a face, we perceive it as a whole rather than as a collection of individual features such as the nose, eyes and mouth. اب آ جاتے ہیں پرسپشن کی طرف سائیکالوجی کے اندر, کہ جب ہم کسی شخص کو دیکھتے ہیں یا فیس کو دیکھتے ہیں تو آپ, اگر میں آپ کو بولوں جب بھی آپ نے اپنے بھائی کو یا کزن کو یا اپنے پیرنٹس میں سے کسی کو دیکھا ہے تو آپ جب ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں, یہ میرے فادر ہیں, یہ میرے کزن ہیں. یا آپ ایسا کر لیں کہ دور کے جو آپ کے کزن یا ریلیٹیوز ہیں, جب آپ ان کی پکچر آپ کے سامنے لائی جاتی ہے تو کیا آپ ان کی آنکھیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, یا ان کے اکیلے بال دیکھ رہے ہوتے ہیں, یا ان کا اکیلا ناک دیکھ رہے ہوتے ہیں, یا ان کی اکیلی اب تھوڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ نہیں, آپ ایک پورے فیس کو پرسیو کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ میرا کزن ہے, یہ میری کزن ہے, یہ میری آنٹی ہے, یہ میرا انکل ہے. ٹھیک ہے, پورے فیس کو پرسیو کر کے, یہ نہیں کہ آپ نے صرف کان دیکھے اور آپ نے کہہ دیا یہ میرے انکل ہیں. ٹھیک ہے, آپ مطلب کہ اس کو ٹوٹیلٹی میں دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہول میں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور پھر اس سے ریزلٹ نکال رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پرسپشن کا بتا دیا. آگے آتے ہیں, میموری کی بات کر لیتے ہیں. In memory, the principle of chunking suggests that we can remember more information if we group into larger units. چنکنگ والا ایک ہمارے پاس وہ ہے ٹیکنیک ہے میموری کو اچھا کرنے کی, چیزوں کو یاد کرنے کی, جس میں ہم ڈفرینٹ یونٹس میں یاد کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو, rather than trying to remember individual items. ان کو انڈیویجولی یاد کرنے کی بجائے ہم ان کو ڈفرینٹ چنکس میں یا ڈفرینٹ پارٹس میں یاد کر رہے ہوتے ہیں. انڈیویجولی آپ کو بہت اچھے سے یاد نہیں ہو پاتا, بھول جاتے ہو. ٹھیک ہے, یا اس طریقے سے یاد نہیں ہوگا جس طرح سے آپ گروپ کی فارم میں اس کو پرسیو کر کے یاد کر سکتے ہو. فار ایگزامپل, اف یو آر ٹرائنگ ٹو ریمبر اے فون نمبر, اٹ مے بی ایزیئر ٹو ریمبر اٹ ایز 3 چنکس آف نمبرز. جب آپ نے کسی کا فون نمبر یاد کرنا ہو تو آپ کیسے کر رہے ہوتے ہیں؟ میں اس پر یہاں پر اپنا نمبر لکھتا, ہمارا کوئی بھی لکھ دیتے ہیں نمبر 0300. بائی دا وے کسی کا, چلے میں اپنا لکھ دیتا ہوں, چلیں کوئی بھی لکھ لیتے ہیں, یہ 0300 آ گیا. اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں, ہم کر دیتے ہیں, فرض کرے یہ کر دیا ہم نے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم نے یہ کر دیا. ٹھیک ہے, یہ اب یہ دیکھیں, اب یہاں پر ہم اس کو کیسے یاد کرتے ہیں نمبر کو, 0300 445 9852 ایسے یاد کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم لہدا نہیں کر رہے ہوتے, 0300 44 598 552, مطلب اس اگر الگ الگ کریں گے تو ہمیں یاد نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, بہت محنت لگ جائے گی, بہت ٹائم لگ جائے گا اور بھول بھی جائے گا. لیکن اگر ہم اس کو چنکس میں یا ڈفرینٹ پارٹس میں ڈفرینٹ ٹکڑوں کو ہول کی فارم میں یاد کریں گے تو یہ اچھے سے یاد ہو جائے گا. 0300 445 9852. ٹھیک ہے, تو مطلب یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میموری میں بھی آپ کو چیزوں کو تھوڑا سا ہول بنا کے یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے اور آپ کو ریزلٹس بہتر ملتے ہیں بجائے جب آپ انڈیویجولی کر رہے ہوتے ہیں ان ریزلٹس کے. ٹھیک ہے جی, یہاں تک یہ ہمارا ہو گیا. ہول والا بھی دیکھ لیا ہم نے, اس کا کنسپٹ بھی, ہسٹری بھی دیکھ لیا. کوئی کوشچن ہے تو پوچھیں. سر یہ جو ڈفرینٹ اور گریٹر والا آپ کہہ رہے تھے تو یہ بتائیں, بعد میں بتائیں گے کون سا؟ یہ آپ نے جو کہا نا کہ آپ نے ایک ڈیفینیشن میں لکھا ہوا تھا ہول از گریٹر دین اٹس ہاں جی, پارٹ. وہ میں نے اوپر بتا دیا تھا لیکن میں پھر بتا دیتا ہوں. وہ گریٹر والی بات میں کر رہا ہوں. اب دیکھیں, اگر ہم یہاں پر اکیلے ٹائر کو وہیل کو یوز کریں یا ٹائر کو یوز کریں, ٹھیک ہے, اس سے جو ہم کام لے سکتے ہیں نا وہ بہت لمیٹڈ سا تھوڑا سا لے سکتے ہیں کہ کسی جگہ پر ہم ٹائر کو لگا دیں یا کوئی چیز ایسی اپنی ایجاد کر لیں. ٹھیک ہے,
ایک ٹائر والی جو ہو سکتی ہے. لیکن اگر ہم 4 ٹائر اور انجن اور سارے پرزے سیٹیں اور گاڑی کی جو باڈی ہے اس کو ملا دیں تو ہمارے پاس ٹائر سے زیادہ ریزلٹ آ رہا ہوتا ہے, بڑا ریزلٹ آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ ٹائر تو آپ کو کوئی چھوڑا یا تھوڑا سا ریزلٹ دے دے گا. آپ یہ فرض کریں جو سیٹ ہے یہ آپ اپنے گھر میں رکھ سکتی ہیں بیٹھنے کے لیے جسٹ, لیکن اگر آپ اس کو گاڑی کے اندر فٹ کر دیں تو آپ بیٹھنے کے ساتھ ساتھ اس میں اور بھی بہت سارے, یعنی کہ اس سے بڑا ریزلٹ آپ کو مل جائے گا. گریٹر کا مطلب یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ڈفرنٹ کا مطلب ہے کہ جو کام سیپریٹلی ہو رہا ہے نا پرزوں سے یا پارٹ سے, اس سے جب آپ ان کو جوڑ دو گے تو وہ اس سے ڈفرنٹ ریزلٹ نکلے گا آپ کے لیے. یہ بات ہے. تو کہیں پر بھی یہ فٹ ہو, 3-4 اس کے اسپیکٹ بنتے ہیں, تو جس طرح کا سچویشن کانٹیکسٹ ہوگا اسی طرح کا آپ اس کو بول دو گے, سمجھ لو گے. جی ٹھیک ہو گیا سر. ایک اور مثال دے دیتا ہوں. مثال کے طور پر ایک ٹائر والی آپ نے کوئی گاڑی بنائی ہے, گریٹر والی, تھوڑا سا اور سمپل کر کے بتا دیتا ہوں. ایک ٹائر والی آپ نے گاڑی بنائی ہے, اس پہ صرف آپ ایک ہی آدمی کو ایک ہی انسان کو بٹھا سکتے ہو. لیکن اگر آپ 4 ٹائروں کو جوڑ کے ایک پوری گاڑی بنا لو تو آپ اس میں 5 لوگوں کو بٹھا سکتے ہو. تو وہ گریٹر ہو گیا نا پھر اس سے. ٹھیک ہے, جی سر ٹھیک ہے.